बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज की नशिस्त में एक सवाल हमारे सामने है और ये अक्सर पूछा जाता है और ये सवाल कुछ ऐसा है कि इसे अकीदे का भी दर्जा दे दिया गया है और इस पर एक तबका तनकीद भी करता है क्या कि मज़ारात पर दुआएं मांगना जायज़ है। तो पहली बात तो यह है कि सबसे जो अहम सोचने का मुकाम है कि मज़ारात का मतलब क्या होता है। मज़ारात का मतलब होता है ऐसा इंसान की कब्र जिसने अपनी रूह पर उबूर हासिल कर लिया हो, उस कब्र को मज़ार कहते हैं, यानी एक मुकद्दस नाम के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। आम इंसान भी यहाँ तो ये भी तमाशा लगा हुआ है कि आम इंसानों के जो कब्रें हैं या मकबरे हैं उनको भी मज़ारों का दर्जा दिया गया है, जबकि वो एक दुनियादार से लोग हैं। तो ये भी एक खेल तमाशा बना हुआ है। यहाँ इस तस्वुर को समझा जाए कि साहिब मज़ार किसे कहते हैं, यानी चाहे वो सादा कब्र ही हो, जरूरी नहीं है कि उस पर कुछ भी हो। ऐसे भी आखिर कब्रिस्तानों में ऐसी हस्तियां मौजूद हैं जिनकी कब्रें जगमगा रही हैं। तो अब और ऐसे भी मकबरे मौजूद हैं जहां गिलाजत और गंद के अलावा उन कब्रों में कुछ भी नहीं है। पहली बात तो ये जो जायज नाजायज का सवाल है, ये समझ लें कि कुरान हकीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़े तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाया है कि जो कुफ्फार होते हैं, मर जाते हैं, आप उनकी ना दुआ करें ना ही उनके कब्र पर जाकर कोई दुआ करें। तो कब्र पर जाकर दुआएं करना ये कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से नहीं है, ये तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से भी पहले का है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से भी पहले का ये चल रहा है कि लोग अपने बड़े बुजुर्गों के कब्रों की ज़ियारत करते हैं। अब जाहिर है वो कब्र एक गेटवे है दूसरी दुनिया का, तो इंसान के पास और आखिरी कोई सोर्स नहीं होता कि मैं किसी अपने जो भी महबूब हो या जो मुकद्दस हस्ती हो मैं उससे कैसे मुखातिब हूं, यहां तक कि अपने अजीजो अकारिब से कैसे मुखातिब हूं। तो कब्र का यह है कि आखिरी दुनिया में जो उसका रिहायशी मुकाम बनाया गया वो कब्र है, अब उसको आप मज़ार कह लें। मज़ार का एक तस्वुर बड़ा इंपॉर्टेंट है जिसे जानना जरूरी है। जब कोई बंदा मुसलसल इस तरफ तगोदो करे, जद्दोजहद करे कि वो अपनी रूह को उरूज दे, अपनी रूह के अंदर नूरे इलाही को भरना शुरू कर दे, जैसे अल्लाह ताला ने सूरह नूर में बयान फरमाया है, यहदिल्लाहु लिनूरिही मन यशा, अल्लाह ताला जिसके लिए जिसको हिदायत देता है उसे नूर का इल्म अता फरमा देता है। यह अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत अजीम शान फजलो करम है। ऐसे बंदे जो होते हैं कायनाती जहन रखने वाले बंदे होते हैं जो टाइम एंड स्पेस से आजाद हो जाते हैं। रूह के अंदर वो नूर, और नूर भी एक नहीं होता, नूर के भी बेतहाशा दर्जात है, नूरुन अला नूर, यहदिल्लाहु लिनूरिही मन यशा, अल्लाह ताला जिसे चाहता है नूर की हिदायत देता है। तो असल हिदायत जो है वो बंदा हासिल करे अपने नूर की, कि मेरी रूह में अनवारात भरें, और वो क्योंकि इस खुलूस के साथ प्रैक्टिस करते हैं कि नॉर्मल से हटकर प्रैक्टिस करते हैं। इसके सबूत में आप सूरह वाक़िया की तरफ चले जाइए। कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने शुरू में बयान फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ा वक़अतिल वाक़िअतु लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा खाफ़िज़तुर राफ़िअतुन इज़ा रुज्जतिल अर्ज़ु रज्जौ व बुस्सतिल जिबालु बस्सन फ़कानत हबाअम मुंबस्सा व कुंतुम अज़वाजन सलासा। अब तुम तीन तरह के हो जाओगे जब वाक़या होगा, तबाही मच जाएगी, पहाड़ तबाह बर्बाद हो जाएंगे, तुम तीन तरह के हो जाओगे। फ़अस्हाबुल मैमना, मा अस्हाबुल मैमना, एक दाएं हाथ वाले लोग नेकोकार, व अस्हाबुल मशमा, जो बाएं हाथ वाले लोग बद किरदार लोग। दो तकसीम हो गए, व अस्हाबुल मैमनती मा अस्हाबुल मैमना व अस्हाबुल मशमती मा अस्हाबुल मशमा वस्साबिकून अस्साबिकून उलाइकल मुकर्रबून। और एक वो है जो आगे बढ़ते चले जाते हैं, वो सिर्फ इसमें नहीं रहते हैं कि मैंने हलाल खा लिया
حرام سے پرہیز کر لیا، کپڑے پاک پہن لیے، یہ ایک ضروری ہے، ریکوائرمنٹ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے میری مقربین کون ہیں؟ والسابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم سلۃ من الاولین وقلیل من الاخرین، یہ لوگ ہیں جو قلیل بھی ہوتے ہیں۔ تو دنیا میں یہاں قرآن حکیم میں اللہ رب العالمین نے محض نیکی بدی کا تصور نہیں دیا۔ اگر کوئی انسان نیک بنتا ہے اور وہ کہتا ہے میں نے چوری نہیں کی، میں نے کوئی کسی کی زیادتی نہیں کی، میں نے کسی کا حق نہیں مارا، تو وہ کوئی اللہ تعالیٰ پر یا معاشرے پر احسان نہیں کر رہا، وہ اپنے آپ کو کمفرٹ کر رہا ہے۔ کمفرٹ کرنے کا مطلب ہے کہ اس کی زندگی میں پیچیدگیاں کم سے کم ہوں گی، موت کے بعد کی زندگی میں پیچیدگیاں کم سے کم ہوں گی، لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس پر اکتفا نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کو آگے بڑھنا، اتنا آگے بڑھنا ہے کہ میری قربتیں اختیار کر لو، میرے مقرب ہو جاؤ، میرے اندر آپ کا نور داخل ہو جائے، میرے اندر آپ کی تجلی صفات داخل ہو جائیں، علم الاسماء داخل ہو جائے۔ جب تجلی صفات اور علم الاسماء کسی انسان کے نصیب میں آ جاتا ہے تو علم آنے کے ساتھ اس کے اندر ایک ریڈیشن پیدا ہو جاتی ہے۔ تو ریڈیشن کا مطلب ہے جیسے ریڈیم کی ریڈیشن آپ دیکھتے ہیں، یورینیم کی، پلوٹینیم کی، ریڈیٹ ہوتی ہے، ہر چیز ریڈیٹ کرتی ہے، لیکن ان کی ریڈیشن بہت زیادہ ہے کہ جو اس کی زد میں آ جائے، جیسے یورینیم کی ریڈیشن ہے بہت زیادہ ہوتی ہے، ایکس ریز کی ریڈیشن ہوتی ہے، حالانکہ وہ ایک کمرے ہوتی ہیں، دیکھیں ان لوگوں کو بیچاروں کو کینسر تک ہو جاتا ہے اگر وہ مسلسل ریڈیشن میں رہے، حالانکہ انہوں نے تو کسی چیز کو ٹچ نہیں کیا۔ اسی طرح جو نور نبوت یا اللہ رب العالمین کے نور نبوت کا یا نور کا، نور الہی کا وارث ہوتا ہے، اس کے اندر ایک ریڈیشن پیدا ہو جاتی ہے۔ تو جب وہ دنیا میں ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو پرائیورٹی سے قبول کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ سابقون السابقون ہیں، آگے بڑھنے والے ہیں، اللہ کے مقربین میں ہیں، محض وہ صرف یہ پرہیزی والے نہیں ہیں، اور آگے بڑھ گئے، علوم ہے ان کے پاس، ان کی ریڈیشن ہے، اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو یا ان کی دعائیں جلدی مقبول بارگاہ ہوتی ہیں۔ تو یہی بات یہاں پر ہم نے سمجھنی ہے کہ جب ایسی ہستیاں دنیا سے پردہ کر لیں تو ظاہر ہے جسم تو جسم ہے، وہ تو مٹی ہے، لیکن روح تو قائم رہتی ہے، اور ریڈیشن کہاں ہوتی ہے؟ روح میں ہوتی ہے، تو نور کہاں ہے؟ روح میں پیوست ہوتا ہے۔ تو مزارات پر ریڈیشن ہوتی ہے، جب لوگ وہاں جاتے ہیں تو ان کے اندر ایک سکون کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، تقدس کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، احترام کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، ذہن میں یکسوئی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ جب وہ اس یکسوئی، تقدس، احترام اور اس ریڈیشن میں رہ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کوئی دعا کرتے ہیں تو اس بزرگ کی نسبت کا مطلب ہے اس بزرگ کی ریڈیشن اس کی دعاؤں کے ساتھ اس دعا کو 70 گنا تیز کر دیتی ہے، اور یوں زیادہ جو بزرگوں لوگ سیٹسفائی ہوتے ہیں کہ مزارات پر دعا مانگنا ان کے لیے ایک سکون کا باعث بن جاتا ہے۔ قرآن حکیم میں بھی اس طرح ایک لکھا ہوا ہے، اے رسول آپ لوگوں کے صدقات کو قبول کریں اور ان کے لیے دعا کریں، ان کی آپ کی دعا ان کے لیے رحمت کا سبب بنے گی۔ تو وہ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے۔ تو یہاں پر بھی یہی ہے کہ جب ہم مزارات پر جو روحانی مزارات ہیں ان کے ہاں حاضری دیتے ہیں، ایکچولی ان کی ریڈیشن کی جو لپٹیں ہیں وہ ہمارے اوپر محیط ہوتی ہیں، اور وہ ریڈیشن کیونکہ روح کے ساتھ براہ راست وابستہ ہے، اور یوں انسان اپنے آپ کو جب وہ دعا مانگتا ہے تو اس کے اندر ایک یقین کی کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو مقبول فرماتے ہیں۔ تو دعائیں، یہ جو کہا جاتا ہے دعاؤں، مزارات پر دعائیں مانگنا بالکل جائز ہے، لیکن یہ ضروری ہے کہ مزارات پر دعائیں مانگنے کا مطلب ہے ہم اس بزرگ کی روح اور اس کے اندر جو نور ہے اس کی نسبت سے دعا مانگ رہے ہیں، کیونکہ وہ نور اللہ رب العالمین کا نور ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے اللہ نور السماوات والارض کی آیات سے سمجھایا ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ ہمارے لیے اتنا ہی یہ پیغام کافی ہے۔
امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے. اگر کوئی اور بھی آپ کو کوئی سوال ہو، کنفیوژن ہو، تو ہم اس سلسلے میں حاضر ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ.